वेद बाजवा साहब जो हैं वो खुद कह रहे हैं, तो कितने अफसोस और दुख की बात है कि हमारा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है एक 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर के बारे में ये अल्फाज कह रहा है कि इसके ख़िलाफ़ जो मैं कर रहा हूँ मुझे करने दो, मुदाखलत ना करो। और उसके DGISI ने जनरल फैज़ जो है, फैज़ हमीद, उन्होंने ये बात कही उस जज को, जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी को, जिन्होंने जाके पिंडी बार में कहा जी कि मैं ओथ पे ये कह रहा हूँ, और ओथ यानी कि अल्लाह ताला के नाम की ओथ ली जाती है, ओथ पे कह रहा हूँ, हल्फ पे कह रहा हूँ कि उन्होंने आके DGISI ने मुझे कहा कि नवाज शरीफ को और मरियम को आपने रिहाई नहीं देनी, और वरना हमारी 2 साल की मेहनत ज़ाय हो जाएगी। 2 साल से लगे हुए थे मुझे गिराने के लिए, मुझे हटाने के लिए, मुझे सज़ा दिलवाने के लिए, मेरे ख़िलाफ़ केसेस बनाने के लिए। और वो कर्नल पकड़ा गया रंगे हाथों वहाँ जस्टिस जज बशीर, मोहम्मद बशीर की अदालत में। और क्या कर रहे थे, उन्होंने पूछा उस सहाफ़ी को भी, मेरा ख्याल है कि फुल मार्क्स मिलने चाहिए, जिन्होंने बड़ी दलेरी के साथ पूछा कि आप यहाँ क्या करने आए हैं, और दूसरा कि मुझे भी ज़रा, हमें भी यहाँ पे अंदर दाखिला दिलवा दें। तो ये मुझे आप बताएं कि ये सब कुछ क्या है। और फिर अगर हम ये कहते हैं भाई, ये कहते हैं कि भाई सबको एक ही छतरी के नीचे लाओ। कल शहबाज शरीफ को पकड़ा आपने, आज मैंने अपनी CEC से ये बात की है, शहबाज शरीफ को आपने पकड़ा है जो अल्हम्दुलिल्लाह जद्दी पुश्ती अल्लाह ताला के फजल करम से जो है वो एक सनदी ख़ानदान के ताल्लुक़ रखता है, जो कि 1960s में, 1972 में जब नेशनलाइजेशन हुई है, अरबों रुपए का कारोबार था मेरे वालिद साहब का। तो उससे तो आप अपना उसको पूछ-गिछ करने से पहले आप पकड़ के ले गए हैं, अरेस्ट कर लिया आपने, जेल में डाल दिया है। तो ये मौसूफ जो है आसिम बाजवा, जनरल आसिम बाजवा, इन्होंने ये जो इतनी बड़ी बड़ी जायदादें बना ली हैं, और बेटे भी अरबों रुपए के मालिक, और उनकी बेगम साहबा भी अरबों रुपए की मालिक, तो उनको तो कोई नैब नहीं पकड़ने आया। किसी अपना कोर्ट ने सुओ मोटो नोटिस नहीं लिया, किसी ने उनके ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं लिया। वो कहते जी मैं इस्तीफ़ा देने गया, मुझे मेरा इस्तीफ़ा इमरान खान ने वापस कर दिया। यहाँ बात कि हो रही है जी एहतसाब की, और सबका एहतसाब, ये फिर या तो फिर ये कोई और मखलूक है ये बाजवा साहब जो हैं, जो है ये आसिम बाजवा साहब, या फिर हम शूदर किस्म के लोग हैं जो अपना जिनको खुदा ना खास्ता ये समझा जाए कि जी अपनी इज़्ज़त आबरू की कोई परवाह नहीं है, और जब चाहे इनको हथकड़ियाँ लगा दो, और वो एक स्पेशल क्लास का आदमी है कि कोई उसको हाथ नहीं डाल सकता। हमने जो बात की है ये बिल्कुल भाई कानून कायदे की बात की है, इंसाफ की बात की है। इसमें हर कौन सा मैंने कोई अल्फाज ऐसे कहे हैं। ये बात अगर हम नहीं कहेंगे तो पाकिस्तान को फिर हम दबो देंगे, अपने मुल्क को लाकानूनियत में और नाइंसाफ़ियों में, और क्या उसको गर्क कर देंगे हम अपना इन लोगों के अपना सामने, जो अपना एक नहल बंदे को पकड़ के ले आए हैं, वो भी इलेक्शन रिग करके। कि हम मुंह पे टेप चढ़ा लें, हम इलेक्शन रिग हुए हैं, इलेक्शनों में धांधली हुई है, तो ना कहें, ना कहें, क्यों ना कहें, क्यों डरें, किससे डरें और काहे को डरें। मेरे ख्याल है कि इन सब चीज़ों का नोटिस पूरी कौम को लेना चाहिए। कोई खुदा न खास्ता मैं कोई ऐसा नहीं हूँ कि मैं कोई बग़ैर सोचे समझे बात कर रहा हूँ, पूरी होश से मैं बातें कर रहा हूँ मैं। और मैं ये समझता हूँ जी कि इन लोगों को कटहरे पे लाना चाहिए कि किसने धांधली की, क्यों धांधली की, और क्यों एक पार्टी को हरवाया, एक को जितवाया, वो भी
پورے ملک کے ووٹ اکٹھے کر کے، فاٹا بھی، MQM بھی، دوسرے بھی، انڈیپینڈنٹس بھی، اور 4 ووٹوں سے آپ اس کو پرائم منسٹر بنا رہے ہیں، 4 ووٹوں کی برتری سے. یہ سارے ہارڈ فیکٹس ہیں، ریالٹیز ہیں بھائی، ریالٹیز ہیں یہ. ان کو ایسے ہم پھاڑ کے پھینک نہیں سکتے، اور ان کا ایک دن حساب ہو جانا ہے، اور حساب ہوگا یہ ملک سیدھا ہوگا. یہ سب تاثر بھی دیا جا رہا ہے کہ آپ بڑی میں نے گفتگو، یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ تقریر داروں کے خلاف، یعنی کہ آپ نے آئین اور قانون کی بالادستی کی بات کی ہے، تو اس پر آپ کیا بھائی دیکھو، نہیں بھائی بات سنیں. جو فوجی افسر، فوجی جوان جو جا کے وہاں پہ بارڈرز پر لڑتے ہیں، خندقوں کے اندر بیٹھ کے اپنا دشمن کا مقابلہ کرتے ہیں، جو پاکستان کا تحفظ کرتے ہیں، شہید ہوتے ہیں یا غازی ہوتے ہیں، ان کو تو نواز شریف کا سلام. اصل ہماری فوج یہ ہے. لیکن یہ چند لوگ ہیں بھائی، چند لوگ جو ان کے لیے بھی بدنامی کا باعث بنتے ہیں، اصل فوج کے لیے بھی بدنامی کا باعث بنتے ہیں، اور پھر اپنے لیے بھی بدنامی کا باعث بنتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہ بدنامی کا باعث نہ بنے، اور یہ اپنا اصل ہماری فوج وہ ہے جس کو میرا دل تسلیم کرتا ہے، میرا من تسلیم کرتا ہے. میں اس کو سلوٹ کرتا ہوں، اور اس فوج کے لیے الحمدللہ مجھے بڑا فخر ہے کہ میں نے بہت کچھ کیا ہے، بہت کنٹریبیوٹ کیا ہے. اربوں خربوں خرچ کیے ہیں ہم نے. ایٹمی قوت اللہ کے فضل و کرم سے بنایا ہم نے. JS-17 ہم نے ماشاءاللہ بنایا چائنا کے ساتھ مل کر. اور یہ جو جتنے بھی آپ کے جو اس وقت یہ جو میزائلز ہیں، آدھے میزائلز تو ماشاءاللہ میں نے اپنا اللہ کے فضل و کرم سے تیار کروائے. اور یہ جو ٹام ہاک ہے جو ہے، وہ بھی ماشاءاللہ نواز شریف نے بنوایا تھا، اور وہ بھی بلوچستان سے ہم لے کے آئے تھے جب کلنٹن نے افغانستان پہ راکٹ چلائے تھے، میزائل گرائے تھے. ایک ثابت مل گیا، اس کو ہم نے اپنا آگے لے کے آئے، اس کو اس کی بیک انجینئرنگ ہوئی، اس کو ہم نے بنا دیا. یار کچھ چھوٹی موٹی خدمات نہیں ہیں ہماری بھائی، اور ہمیں فخر ہے کہ ہم نے یہ خدمت کی ہے، اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے. جی کروز میں ٹام ہاک کہہ رہا ہوں، کروز میزائل کی بات کر رہا ہوں. اور وہ ہمارا بلوچستان میں افغانستان میں تھا، گر بلوچستان میں گیا، ہم نے جا کے پکڑ لیا اس کو. صحابہ بھی اربوں روپے کی مالک، تو ان کو تو کوئی نیب نہیں پکڑنے آیا. کسی اپنا کورٹ نے سو موٹو نوٹس نہیں لیا، کسی نے ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا. وہ کہتے جی میں استعفیٰ دینے گیا، مجھے میرا استعفیٰ عمران خان نے واپس کر دیا. یہاں بات کہ ہو رہی ہے جی احتساب کی، اور سب کا احتساب، یہ پھر یا تو پھر یہ کوئی اور مخلوق ہے، یہ باجوہ صاحب جو ہے یہ عاصم باجوہ صاحب، یا پھر ہم شودر قسم کے لوگ ہیں جو اپنا جن کو خدا نہ خواستہ یہ سمجھا جائے کہ جی اپنی عزت آبرو کی کوئی پرواہ نہیں ہے، اور جب چاہے ان کو ہتھکڑیاں لگا دو. اور وہ ایک اسپیشل کلاس کا آدمی ہے کہ کوئی اس کو ہاتھ نہیں ڈال سکتا. ہم نے جو بات کی ہے یہ بالکل بھائی قانون قاعدے کی بات کی ہے، انصاف کی بات کی ہے. اس میں کون سا میں نے کوئی الفاظ ایسے کہے ہیں؟ یہ بات اگر ہم نہیں کہیں گے تو پاکستان کو پھر ہم ڈبو دیں گے، اپنے ملک کو لا قانونیت میں اور ناانصافیوں میں، اور کیا اس کو غرق کر دیں گے ہم اپنا ان لوگوں کے اپنا سامنے جو اپنا ایک نہل بندے کو پکڑ کے لے آئے ہیں، وہ بھی الیکشنز رگ کر کے. کہ ہم منہ پہ ٹیپ چڑھا لیں؟ ہم الیکشنز رگ ہوئے ہیں، الیکشنوں میں دھاندلی ہوئی ہے، تو نہ کہیں. کیوں نہ کہیں؟ کیوں ڈریں؟ کس سے ڈریں اور کائے کو ڈریں؟ میرے خیال ہے کہ ان سب چیزوں کا نوٹس پوری قوم کو لینا چاہیے، اور ہمیں فخر ہے کہ ہم نے یہ خدمت کی ہے، اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے. جی کروز میں ٹام ہاک کہہ رہا ہوں، کروز میزائل کی بات کر رہا ہوں. اور وہ ہمارا بلوچستان میں افغانستان میں تھا، گر بلوچستان میں گیا، ہم نے جا کے پکڑ لیا اس کو. میں کہا جا رہا ہے کہ آپ واپس جائیں گے جب تحریک ہوگی اور خود لیڈ کریں گے. آپ دمادہ مست کلندر ہوگا میاں صاحب؟ میاں صاحب واپسی میاں صاحب میں جو کہنا خاتون کا سوال ہے. ادھر ہو جائے عتیقہ